معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ سج گئی گئے معراج کی محفل سج گئی گئے معراج کی محفل کیا گئے خوب نظارہ عرش مولا بنا مولا عرش مولا بنا مولا دید کو رب نے بنایا عشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا نہ جانا کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغل اولا بکمال گی کشفت جب جمال گی اقسام کتابت کی اقسام کتابت کی معراج میں آقا نے نبیوں کی امامت کی نبیوں کی امامت کی معراج میں آقا نے معراج نماز ہے معراج کا تحفہ ہے جو پانچ نمازیں ہیں معراج کا تحفہ ہے جو پانچ نمازیں ہیں معراج کا تحفہ ہے جو پانچ نمازیں ہیں معراج کا تحفہ ہے آسانی امت کی آسانی امت کی معراج میں آقا نے نبیوں کی امامت کی نبیوں کی امامت کی معراج میں آقا نے تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں موجز سے بڑھ کر اعزاز نہیں کوئی اس موجز سے بڑھ کر اعزاز نہیں کوئی اس موجز سے بڑھ کر اعزاز نہیں کوئی اس موجز سے بڑھ کر اللہ کی زیارت کی اللہ کی زیارت کی معراج میں آقا نے نبیوں کی امامت کی نبیوں کی امامت کی معراج میں آقا نے معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی خدا کے نور کو دیکھ کر بجان والوں میں آگئے سارے عیش جانا کمال تھا کہ وہاں سے آنا کمال گئے کمال گئے کمال گئے وہ قرب خدا میں بھی بھولے نہیں امت کو وہ قرب خدا میں بھی بھولے نہیں امت کو وہ قرب خدا میں بھی بھولے نہیں امت کو وہ قرب خدا میں بھی بھولے نہیں امت کو کی بات شفاعت کی کی بات شفاعت کی نبیوں کی امامت کی نبیوں کی امامت کی معراج میں آقا نے بلغل اولا بکمال گی کشفت جب جمال گی حسنا جمیعوں کی سال گی صلو علیہ وآل گی
معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ معراج رسول اللہ